خبر شامل کرتے ہیں میرپور خاص سے ہمارے نمائندے سرفراز کوکر کی۔ میرپور خاص میزور حکار میں دن کے موقع پر سیٹلائٹ ٹاؤن میرپور خاص باجوہ ہاؤس میں تقریب منعقد ہوئی، جس میں عرفانہ باجوہ نے کہا کہ آج کا دن ہمیں احساس فراہم کرتا ہے، ہمیں میزوروں کے لیے بھی کام کرنا چاہیے اور جہاں تک ہو سکے ان کی مدد کی جائے۔ تقریب میں نیا قدم میزور ہیں کے صدر جاوید ملک، جنرل سیکرٹری راشد ملک، پریس سیکرٹری مرتضی علی اقبال، آرائیں چیف گیسٹ سر میسور باجوہ، میڈم عرفانہ باجوہ، ڈائریکٹر انفارمیشن جناب حسب اللہ میمن، رائل نیوز چینل میرپور خاص کے بیرو چیف سرفراز کوکر اور بڑی تعداد میں میزور نے شرکت کی۔ انہوں نے کہا کہ وہ ہر سال میزوروں کی تقریب میں شرکت کرتی ہیں اور ان کی فلاح اور بہبود کے لیے کوششیں کرتی رہتی ہے، اور ہم سب کو مزدوروں کے لیے مل کر کام کرنا چاہیے۔ محسود باجوہ نے بھی کہا کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ مزدوروں کے فلاح و بہبود کے اداروں کی سرپرستی کرے۔ ڈائریکٹر انفارمیشن میرپور خاص جناب حسب اللہ میمن صاحب نے مزدوروں بچوں کو یقین دلائے کہ وہ اپنی طور پر گورنمنٹ سے مزدوروں کو امداد بھی دلوانے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ معہد باجوہ نے بھی سندھ گورنمنٹ سے مطالبہ کیا کہ مزدوروں کو تعلیم یافتہ یا انہیں 5% کوٹا کی فیصد پر نوکریاں فراہم کی جائے تاکہ وہ بھی معاشرے میں ایک کردار ادا کر سکے۔ رائل نیوز چینل میرپور خاص کے بیرو چیف سرفراز کوکر نے کہا کہ وہ گزشتہ 5 سالوں سے نیا قدم مزدور میرپور خاص اپنے اہم کردار ادا کر رہے ہیں اور اس تنظیم میں بڑی تعداد میں مزدوروں افراد ہیں جہاں انہیں مختلف ہنر کی تربیت بھی دی جاتی ہے۔ اس موقع پر آئے ہوئے مہمانوں کو سندھی اجرک تحفہ پیش کیا گیا، جبکہ مہمانوں کے ساتھ مل کر آج کے دن کی مناسبت سے کیک بھی کاٹا گیا۔ آزاد ریاست نیوز میرپور خاص۔ میرے لیے تو میں کافی ٹائم کے بعد آپ کو سچ کے لیے بھی کہہ رہی ہوں جن سیکرٹری کے آج ہم سارے اکٹھے ہم لوگوں کے گھر میں ہوئے ہیں، جو رونق کے لیے ہم جہاں لگاتے تھے، لیکن جگہ کا فرق نہیں پڑتا ہے، بات اس چیز کی ہے کہ آپ لوگ سب ایک ساتھ ہیں، مطلب سب ساتھ ہیں، ایز اے کمیونٹی اسٹرانگ ہے، اور ایک دوسرے کے لیے جو آپ کے دلوں میں پیار ہے، جو ایک دوسرے کے لیے احساس ہے وہ ہے، ہر مشکل وقت میں بھی آپ ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، تو آپ کے لیے تو جب اتنا یہ بہت خوشی کا موقع ہوگا کہ آپ کے لوگ آپ کے ساتھ ہیں، جنہوں نے آپ کو بنایا ہے، جن کو آپ نے بنایا ہے، تو ایک یہ چیز کی آپ کو بہت مبارکباد اور آج کے دن کی بہت مبارکباد، اور باقی جو ہمیشہ میں کہتی ہوں آپ سب کو کہ ایک کانفیڈنس ہوتا ہے، اعتماد ہوتا ہے خود پہ، دنیا میں چاہے کچھ بھی ہو رہا ہو سائڈ پہ، کیا چیزیں ہوں، لوگ آپ کو سپورٹ کر رہے ہوں نہ کر رہے ہوں، لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہوں یا نہ ہوں، ایک چیز جو اپنے اندر ہوتا ہے کہ میں نے کرنا ہے، وہ چیز ان کے اندر میں نے دیکھی تھی، ہمیشہ سے دیکھی ہے، راشد بھائی کے اندر دیکھی، اور آپ سب نے بھی دیکھی کہ آپ ادھر تک آتے ہیں، وہ بلاتے ہیں تو اس پہ آتے ہیں، تو آپ ایک امید لے کر آتے ہیں، تو وہ امید جو ہے وہ اپنے اندر سے کبھی مرنے نہیں دیجیے گا۔ آپ لوگ سب کے کاموں کا تو ہمیشہ سے ہم سب کو پتہ ہی ہے، ماشاء اللہ سے آپ سب جو جو چیزیں اچیو کرتے ہیں، وہ چیز ایک اس شہر کے اندر رہتے ہوئے ایک نارمل بچہ بھی اتنا، یا ایک نارمل انسان بھی، کیونکہ ہم نے کووڈ کے اندر دیکھا بہت زیادہ لوگ اس چیز کا کمپلین کر رہے تھے، ہم کام نہیں کر سکتے، ہر وسائل ہوتے ہوئے کہیں نہ کہیں سے کچھ بھی کرنے کے لیے لوگ نہیں تیار ہوتے تھے، آپ نے اس وقت میں بھی کیا ہے، آپ نے پہلے بھی کیا ہے، ان شاء اللہ آپ آگے بھی کریں گے۔ ایک اپنے اندر سے کانفیڈنس کو کبھی بھی نہ جانے دیجیے گا، دوسرا جو آپ کے پاس ہے وہ ہمیشہ آگے دیں، چاہے اپنی کمیونٹی میں چاہے ہمیں، کیونکہ جیسے آپ سب کا کانفیڈنس ہے، آپ یہاں پہ سارے اکٹھے ہوئے، یہ چیز نے ہمیں یہ بتایا کہ کچھ بھی ہو ساتھ کھڑے ہونا ہے، تو آپ ہمیں جو سکھاتے ہیں وہ ہم آگے فارورڈ کرتے ہیں، جو آپ لوگوں نے سکھانا نہیں چھوڑنا، آپ لوگوں نے اپنے کام سے ہمیں بھی موٹیویٹ کرتے رہنا ہے۔ اور ایک آخری چیز جو میں کہوں گی کہ یہ ساری چیزیں تو ہم کر ہی رہے ہیں، ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ایک قرآن میں جو ایک ورس آتی ہے، ریممبر می اینڈ آئی ریممبر یو، مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں گا، اس سے بڑا درس اور کوئی نہیں ہے، تو وہ درس آپ لوگ ضرور اپنے ساتھ رکھیں کہ ابھی ہم نے جو دیکھا ہے ٹائم میں کہ کچھ بھی ہو جائے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہم نے ادھر سے جانا ہے، تو جو جانا ہے اس کے اندر جو سب سے ہم یہاں پہ یاد رکھتے ہیں کہ راشد بھائی کو آپ یاد ہوں گے، آپ کو میری والدہ یاد ہوں گی ہر مشکل وقت یا اچھے وقت میں، لیکن اس سب سے بڑھ کے جو اوپر ذات ہے جس نے کہا مجھے یاد رکھو تو میں تمہیں یاد رکھوں گا، تو اس کو یہ والی چیز دیکھ کے ہم سب کو سیکھنا چاہیے۔ سیا تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو مچ۔ تو ہماری گورنمنٹ کو بلا کے جا کے ان کو پیسے دے کر آنا چاہیے، تو بہت شکریہ میرے بھائی کا، وہ
इंशाल्लाह ताला वो भी इस चीज को भरेंगे, आप भी इस चीज को जरूर आगे लेके जा रहे हैं इंशाल्लाह ताला। मसूद भी माशाल्लाह से वो भी इसमें बहुत वो करते हैं के साथ, अपनी हमदर्दी अपना प्यार मखलूस हमारा आपके साथ है, आप बिल्कुल अकेले फील नहीं कीजिएगा। और सबके आने का बहुत बहुत शुक्रिया मेरे घर में। कहते हैं कि दिए से दिया जाता है, तो जो इस तरह वाले करते हैं बच्चे उनको देखकर सीखते हैं, और हमने भी बहुत कुछ सीखा। एक ऐसी शख्सियत को अपने दावत दूंगा जिस तरीके से कोई घर हो, जिस तरीके से हम चला रहे थे, फिर हमारी बाजी सरपरस्ती कर रही है, हमारे जो लेख भाई है केसर भाई है और हमारे सर जो है मखसूस साहब हमारी सरपरस्ती करते रहते हैं, मुख्तलिफ प्रोग्राम आते हैं जब भी हम बाजी को तंग करते हैं। आज भी शॉर्ट नोटिस पर मैंने बाजी को कहा कि बाजी तमाम जगह प्रोग्राम हो रहे हैं हमारे और हम प्रोग्राम कहाँ करें, तो बहुत बड़ी दिल की बात है कि उन्होंने अपने घर पर ही प्रोग्राम अरेंज किया और तमाम अखराजा उन्होंने खुद गाए, तो इसके लिए मैं चाहता हूँ तमाम हमारे स्पीकर अखराज उनका शुक्रिया अदा करें कि उन्होंने हमने कभी गाने गए हैं। वो इंटरनेशनल सतह तक गए, कोई सहूलत ना होने के बावजूद आज दिल करते रह रहे हैं और किसी को उठाया गया नहीं। बहुत हमारे पास गवर्नमेंट सपोर्ट नहीं है, तो है करते होंगे बहुत सारे नेताओं पे सपोर्ट, लेकिन लोगों की आवाज बहुत आगे तक जाती है। आपको अल्लाह ने बहुत कुछ एक बच्चे को उसकी जिंदगी देना, क्योंकि जो बच्चा है वो अपने घर से निकल के अपना रोजगार भी कर सकता है, तो इस तरह मैं तवज्जो दिलाऊंगा कि इनके लिए नीचे नहीं है। दूसरा ये हमारी जगह थी वो हमारे सर से छीन गई है, तो हम और भाभी भी उन्होंने भी इसमें से अपने टाइम में से निकाल के वो भी आए हैं, और मेरी भाभी फातिमा भी और मेरे सारे दूसरे माशाल्लाह से इस वजह से आज इधर ये प्रोग्राम किया कि ये आर्मी दिन तो था ही, लेकिन ये भी आपको हमने एहसास दिलाना था कि हम आपसे अलहदा नहीं हैं, हम बिल्कुल आपके साथ हैं और हर दम साथ रहेंगे। आप कभी भी अपने आप को ये महसूस नहीं करना कि हम लोग आपके साथ नहीं हैं। मुझे बड़ी खुशी होती है कि इस आपको कहा जाता है कि स्पेशल पर्सन्स, तो बिल्कुल आप वाकई स्पेशल पर्सन्स हो कि आप इतनी अपनी मजदूरी के बाद अपने घर भी चलाते हो, अपने चूल्हे भी चलाते हो, और उसमें से टाइम निकाल के आप इन बच्चों का जो मजदूर है उनको आप घरों से लेकर आते हो, उनके घरों में जाके देखते भी हो कि क्या इनकी नीड्स हैं, क्या इनकी मजबूरियाँ हैं, फिर उनके